وفاقی حکومت نے مالی سال 2019-20 کا بجٹ پیش کر دیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق سپیکر قومی اسمبلی اسد کیسر کی زیر صدارت قومی اسمبلی میں بجٹ اجلاس ہوا۔ بجٹ اجلاس میں وزیر مملکت برائے ریونیو حماد اظہر نے موبائل فون پر عائد ٹیکس میں 3% کمی کرنے کا اعلان کر دیا ہے، جس کے بعد موبائل فونز مزید سستے ہو جائیں گے۔ بجٹ تقریر کے دوران حماد اظہر نے کہا کہ جنرل سیل ٹیکس میں کسی قسم کا اضافہ نہیں کیا جا رہا۔ دودھ، کریم اور فلیورڈ دودھ پر 10% ٹیکس عائد ہوگا۔ بھٹے کی اینٹوں پر 17% سیلز ٹیکس کم کرنے کی تجویز ہے۔ بھٹے کی اینٹوں پر سیلز ٹیکس کی شرح علاقائی بنیاد پر رکھنے کی تجویز دی گئی ہے۔ انہوں نے عوام کو خوشخبری سناتے ہوئے کہا کہ موبائل فون پر عائد ٹیکس میں 3% کمی کی جا رہی ہے، جس سے موبائل فونز اب مزید سستے ہو جائیں گے۔ جبکہ عوام کا خیال تھا کہ اس بجٹ میں موبائل فونز کو مزید مہنگا کیا جائے گا، لیکن حکومت نے اس کے برعکس موبائل فونز پر ٹیکس پر 3% کمی کر دی ہے۔